प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहत से मुतालिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहत के मुतालिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। शहजाद सुल्तान ये सवाल पूछते हैं गुजरात से कि क्या लड़की और लड़के को सामने बिठाकर शादी के मामला तय किए जा सकते हैं? मोहतरमी, शायद आपके जहन में सवाल ये है कि जब लड़के और लड़की से ऐसी बात पूछी जाए तो ये शर्म के मुनाफी है, और लड़की बेचारी क्या हाँ करेगी और क्या ना करेगी, शर्मा के चली जाएगी, तो उससे पूछने का कोई फायदा नहीं है। जो कुछ करना है माँ बाप को कर गुजरना है सो कर गुजरे। हम सिर्फ एक सवाल पूछते हैं, और वो ये है कि शादी किसकी है। अगर शादी लड़के के माँ बाप की और लड़की के माँ बाप की आपस में हो रही है तो बहुत अच्छी बात है, लड़की से ना पूछें, बड़े हैं जो चाहे फैसला कर दें। लेकिन अगर शादी लड़के और लड़की की हो रही है तो उनसे तो आपको पूछना होगा, क्योंकि जिनकी शादी है आप उन्हीं से ना पूछें कि उसको वो पसंद आता भी है या नहीं आता, वो पसंद आती भी है कि नहीं आती। और चूंकि आपने तय कर दिया है और आप बड़े आकिल आदमी हैं और आप सब कुछ जानते हैं, लिहाजा अगर दो बूढ़े ने बैठ के ये फैसला कर दिया तो अब बच्चों पर ये लाजिम है कि उसको माने और इनकार नहीं कर सकते। ये तो अकल का तकाजा है कि जिसकी शादी है उसी से पूछा जाए, क्योंकि किसी पे कोई बात जबरदस्ती ठूंसी नहीं जा सकती। रोजाना के मामलात में आप देखिए, आप कहते हैं कि वही वालदा होती हैं घर में, वही बच्चे होते हैं, कहती हैं बच्चों आज क्या पकाया जाए। अब वो बेचारे बच्चे क्या बताएंगे, लेकिन वो कहते हैं अम्मी जो आपकी मर्जी आए। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं अच्छा अगर आज दाल बना लें तो, कल भी दाल थी आज भी दाल, ये रोज दाल, ये क्या मुसीबत है। बच्चे इख्तिलाफ करते हैं, भाई आज गोश्त नहीं बन सकता। वो कहते हैं अच्छा ठीक है आज गोश्त बना लेते हैं। तो ये छोटी मोटी बातों में तो हम उन लड़के और लड़की को नजरअंदाज नहीं करते, उनसे पूछते हैं, छोटे छोटे बच्चों से भी पूछते हैं। लेकिन जब जिंदगी का अहम तरीन फैसला आता है तो उन्हीं को नजरअंदाज कर देते हैं और बाकी दुनिया भर से पूछते फिरते हैं। अजीब अक्ल है हमारी कि भाई जिसे उम्र भर निभाना है उससे पूछ नहीं रहे, और जिन्हें निभाना नहीं उनसे पूछते फिर रहे हैं। मोहल्ले वालों से, दूसरे रिश्तेदारों से आपस में बड़े बड़े बैठ के कि भाई ये कर दिया जाए या नहीं कर दिया जाए। मेरा ख्याल है ठीक है, लड़की जो है ना वो पैसे वाली है, उसे शादी कर दो, अच्छा खासा जहेज ले आएगी। तो हम ये सोचते रहते हैं, लेकिन ये नहीं सोचते कि भाई वो लड़के की जिंदगी वहां पे क्या होगी। इतने अमीर खानदान में अगर वो जा रही है और ये बिल्कुल गरीब खानदान वाले हैं तो वही सलूक करेंगे जो आज तक अमीर गरीबों के साथ करते चले आए हैं, कोई मुख्तलिफ थोड़ी होगा। लेकिन कुछ भी हम नहीं सोचते। कुछ लोग कहते हैं कि भाई देखें ये बात अक्ल का इससे तय नहीं होती। हम ये मानते हैं कि अक्ल यही कहती है कि लड़के और लड़की से पूछ लिया जाए, दोनों बालिग हैं, लेकिन मसला है शरीयत का, और शरीयत में अक्ल का कोई दखल नहीं हुआ करता। बस जब कह दिया है कि कर दो तो कर दो, आप उनके वली हैं, फैसला कर दें जो चाहे। लेकिन जब हम कलामुल्लाह को उठा के देखते हैं और शुरू के दौर में देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोच रहे हैं अपने बेटे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बारे में कि इनकी शादी हो जाना चाहिए, और अजीजों में हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो अपने एक पुराने खादिम को बुलाते हैं और उससे कहते हैं कि मियाँ मैं तो बूढ़ा हो चुका हूँ, मैं तो ये सफर कर नहीं सकता, फलां जगह पर हमारे अजीज रिश्तेदार रहते हैं, वहां पे जाके उनसे जरा बातचीत करो, और अगर वो राजी हो जाते हैं तो ये शादी कर दो। तो वो बेचारा खादिम पुराना नमक हलाल वो जाता है और जाके वहां पे बात करता है, माँ बाप राजी हो जाते हैं। लेकिन कलामुल्लाह में वाज़ेह अल्फाज में ये लिखा है कि उस लड़की के वालिदैन ने कहा कि पहले हम लड़की से तो पूछ के देखें कि उसकी राय क्या है। ये नहीं कहा कि अच्छा ठीक है हम तो इब्राहिम को जानते हैं, माशाअल्लाह वो नबी हैं, और उनके बेटे इसहाक वो भी नबी हैं, भाई तो नबी से शादी करके कौन काफिर होगा। नहीं, कहा कि हम बच्ची से पूछते हैं। बच्ची को बुलाया गया और उससे कहा कि क्या तुम इस आदमी के साथ जाने के लिए तैयार हो, और उसने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहा कि हाँ मैं जाऊंगी। तो तब उस लड़की को भेजा गया, उससे पहले नहीं। यह आम आदमी की शादी नहीं है,
یہ ایک نبی کی شادی ہے. آپ دیکھیے کہ نبی بھی اپنے بیٹے کی، جو کہ نبی ہے، زبردستی شادی نہیں کر سکتا جب تک کہ لڑکی ہاں نہیں کہہ دیتی. اور ہم عام شادیاں کرتے ہیں اور اس میں ہم اس سے کچھ نہیں پوچھنا چاہتے. آپ جانتے ہیں کہ نبی کی بات کو ٹھکرا دینے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، لیکن اس کی شادی کے آفر کو ٹھکرانے سے کافر نہیں ہوتا ہے. اس میں وہ انسانوں جیسا انسان ہے. آپ ہاں بھی کر سکتے ہیں اور نہ بھی کر سکتے ہیں. تو جب تک اس لڑکی نے ہاں نہیں کی، اس کے ماں باپ نے اس بوڑھے آدمی کے ساتھ اس کو روانہ نہیں کیا. یہ ہے کلام اللہ کا فیصلہ کہ جن کی شادی ہونے والی ہے ان سے پوچھو. لڑکا تو راضی تھا، لڑکی کا سے معلوم کرنا تھا. اگر آپ لڑکے اور لڑکی سے یہ معلوم نہیں کرتے تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں معلوم تو کر لینا چاہیے، لیکن ہمارا سوال یہ نہیں تھا کہ ان سے معلوم کریں یا نہ کریں. ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا ان دونوں کو آمنے سامنے بٹھا کر ان سے شادی کے بارے میں معاملات طے کیے جا سکتے ہیں کہ نہیں. اگر ہیں وہ رشتہ دار تو وہ آمنے سامنے پہلے ہی آتے ہیں. وہ کوئی نئے وہ نہیں آ رہے. وہ اس کے لیے آصف بھائی ہے اور وہ اس کے لیے آصفہ بہن ہے. وہ پہلے ہی ہیں. تو وہ تو ایک دوسرے کو ویسے ہی دیکھتے ہیں. اب اگر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ جائیں گے تو کون سا عذاب الہی نازل ہو جائے گا، آسمان ٹوٹ پڑے گا یا زمین پھٹ جائے گی. اب یہ کہ ان کے سامنے یہ بات کریں یا نہ کریں، آپ ان سے یہ بات تو شاید نہیں کر سکتے کہ دیکھو ہم تمہاری شادی کر رہے ہیں، تمہیں انکار ہے. تو کون لڑکی بیچارے ماں باپ کے ہمارے ہاں معاشرے میں انکار کرتی ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ لڑکا تمہیں کیسا لگتا ہے، یہ لڑکی تمہیں کیسی لگتی ہے، اور کیا اگر تمہارا یہ جو دوستی ہے اس کو مستقل ایک رشتے میں بدل دیا جائے تو تمہیں کیسا لگتا ہے، کیوں نہیں پوچھ سکتے آپ؟ اور سامنے بٹھا کے پوچھنے میں کون سی قباحت ہے؟ یہ جو ہمارے یہاں ہے کہ لڑکی صاحب شرماتی ہے، ہاں شرماتی ہے کیونکہ ہم نے اسے شرمانا سکھایا ہے. لیکن جب وہ پڑھ لکھ جاتی ہے تو وہ لڑکی انکار بھی کر دیا کرتی ہے. یہ ہمارے رسم و رواج ہیں جو اس سے کہتے ہیں کہ تم سر بالکل کچھ نہیں کہنا. وہ بیچاری وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے الگ سے، لڑکا کہیں اور بیٹھا ہوا ہے، اس نے آج تک لڑکے کو دیکھا نہیں. وکیل پہنچتے ہیں کہ ہاں بھائی تمہیں یہ منظور ہے کہ نہیں ہے، اور وہ تو کچھ بھی جواب نہیں دیتی. اس کی ماں پکڑ کے اس کی منڈیا ہلا دیتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہاں لڑکی ہاں کر رہی ہے. کہاں سے خاک ہاں کر رہی ہے؟ زبردستی ہلانے سے ہاں نہیں ہوتی ہے. ان سے پوچھا جائے، کیونکہ اگر وہ شادی خدا نخواستہ ناکام ہو جاتی ہے تو اس کی ذمہ داری آپ کس پر عائد کریں گے؟ لیکن آپ یہ یقین جانیے کہ ہمارے ہاں وہ شادیاں جو صرف ماں باپ کے فیصلوں سے ہوتی ہیں اور جس میں لڑکے اور لڑکی کی رضا کی کوئی دخل اندازی نہیں ہوتی، جب وہ ناکام ہو جاتی ہے تو ہمیشہ الزام لڑکی پر آتا ہے، ماں باپ پر نہیں آتا. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے غلط فیصلہ کیا تھا، وہ یہ کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ لڑکی ایسی ہے، لگتی تو بہت اچھی تھی، یہ تو ایسی نکلی. پھر بھی بیچاری وہی پستی ہے ہمارے معاشرے میں. تو جب اسے پیسنا ہی ہے تو اس سے پہلے پوچھ لیں پسنا چاہتی ہو کہ نہیں پسنا چاہتی. اگر وہ چکی کے دونوں پارٹوں کے بیچ میں آنا چاہتی ہے تو آ جائے، نہیں آنا چاہتی، آزاد رہنا چاہتی، آزاد رہے. کوئی زبردستی ہے کہ آپ اس کی شادی کرنا ہے؟ تو آپ ان سے بٹھا کے اور باقاعدہ یہ معاملات طے کیے جا سکتے ہیں. لیکن شاید آپ نے معاملات کا مطلب کچھ اور لیا ہو اور ہم نے آپ کا سوال صحیح نہ سمجھا ہو. آپ نے سوچا ہو کہ شاید حق مہر کی باتیں جو ہیں وہ لڑکی کے سامنے طے ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. مشکل یہ ہے کہ وہ مہر جو لکھا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں کسی لڑکی کو نہیں ملتا. وہ شوہر پہلی رات ہی اس سے پہلے معاف کرا لیتا ہے. وہ ایک کاغذی کارروائی ہوتی ہے جو دھری کی دھری رہ جاتی ہے اور کچھ بھی نہیں ملتا. ہاں اگر وہ واقعی اس کو دینا ہے تو پھر تو اس لڑکی سے پوچھیں کہ اس کو پیسے چاہیے کہ نہیں چاہیے. اور صرف یہی نہیں کہ اس کو صرف آپ کہہ دیں بلکہ اس کو ملنا بھی چاہیے. لیکن ہمارے یہاں عورت ہمیشہ سے مظلوم رہی ہے. مردوں نے قوانین بنائے اور اس کے حقوق سے محروم رکھا اور آج بھی وہ محروم ہی رہتی ہے. اس کو مہر کی پیسے کبھی نہیں ملتے، یہاں تک کہ جب اگر وہ خدا نخواستہ یہ چاہے کہ شادی اب ہماری نہیں بچ سکتی، مجھے خلا چاہیے، تو پہلی شرط یہی ہوتی ہے کہ اپنا مہر چھوڑ دو. تو یہ معاملات اگر اس کے سامنے طے کر لیں گے تو اس کی صحت پہ اثر نہیں پڑے گا، نہیں کریں گے تو نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ پیسے اس کو ملنے والے ہی نہیں ہیں. پہلے اپنے ہاں عدل و انصاف قائم کیجئے، پھر اس کے بعد کیجئے. ہمارے یہاں عورت کے حقوق کو پامال کرنا مردانگی کی علامت سمجھا جاتا ہے. خدا ہمیں ایسی مردانگی سے بچائے جس میں ہم عورت کو مظلوم بنا دیں. ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ واقعی اگر آپ لڑکے اور لڑکی کی شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ انہیں بٹھا کے ان سے معلوم کیجئے کہ کیا وہ اس رشتے میں بندھنا بھی چاہتے ہیں یا نہیں. اگر وہ نہیں بندھنا چاہتے تو آپ انہیں مت باندھیے، کیونکہ جب آپ نے ایک دفعہ انہیں باندھ دیا
تو پھر وہ چھٹ نہیں سکتے، کیونکہ جب یہ رشتہ جڑ جاتا ہے تو ٹوٹتا نہیں ہے۔ پروردگار عالم آپ کو اس سلسلے میں عقل سلیم عطا فرمائے، آمین۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 1972767988 نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرائی دیتی ہوں، 1972767988 اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا واٹس ایپ پیغام بھیج سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں واٹس ایپ کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے sadaiHaq.com، یعنی SADA-EHAQ.com، اور دوسرا پتہ ہے sadaiHaq.org۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔